السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ازدواجی زندگی سے متعلق ایک سوال یہ بھی آتا ہے کہ ہم میاں بیوی ملے ہم بستری کے بعد, ہم نے اس کے بعد وہ جگہ صاف کی لیکن ابھی ہم نے غسل نہیں کیا, غسل جنابت نہیں کیا, لیکن ہم نے پاک کپڑے پہن لیے, تو اب ہم نے نجاست تو صاف کر لی لیکن غسل جنابت نہیں کیا, اور ایسی صورت میں اگر ہم پاک کپڑے پہن لیں تو کیا وہ پاک کپڑے ناپاک ہو جائیں گے؟ اگر اس پر کوئی نجاست نہ لگی ہو تو کیا ہم ان کپڑوں کو پہن سکتے ہیں؟ اس کے اندر مثال کے طور پہ بہت ساری چیزیں آتی ہیں, بنیان بھی ہو گئی, ٹوپی بھی ہو گئی, شرٹ پینٹ وغیرہ. دیکھیں جی, پاک کپڑے پہننے کے بعد اگر کپڑوں میں کوئی نجاست نہیں لگتی ہے تو بلا شبہ کپڑے, اور اگر نجاست لگ جاتی ہے تو نجاست جہاں لگی ہے وہ جگہ جو ہے وہ ناپاک ہو جائے گی, لیکن اس جگہ کو پاک کر لینے سے کپڑا پھر پاک ہو جائے گا. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.